मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरिन खल्के कुल्लिहिम आमीन। तज़ाकुर जिरानिन बेजी सलामी सजतदम अंजारा मुकदात मिन बेदामी मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरिन खल्की कुल्लिहिम رسول الله حبيب الله إمام المرسلين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتدر میرے مولا صدا تحیت درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہترین اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے مل کر نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولایا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ حبیبکا خیر الخلق کلہم محمد سبحان اللہ محمد وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَبَتْ وَيْنِ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ مُحَمَّدُ سَيِّدُ الْكَوْنَيْنِ محمد سید الکونین وسقالین والفریقین من عرب ومن عجم مولا محمد
محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کون ہے سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ گر میرے پتا برزیدم پسیار خوبا دیدم لیکن تو چیزیں دیگری مولا یا صلی و سلم دائمًا آبادًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.